मेरी सालगिरह का दिन था। मैं बहुत खुश थी, पूरी तैयार भी थी। ये मेरी 15वीं सालगिरह थी और अब्बा ने काफ़ी धूमधाम से मनाने के इंतज़ामात कर रखे थे। मैंने अपनी सारी स्कूल की सहेलियों को बुलाया हुआ था। कुछ ख़ानदान वालों को भी दावत दी गई थी और साथ ही अब्बा ने अपने जिगरी यार जमील अंकल को भी बुलाया था। हमेशा की तरह जमील अंकल मेरे लिए तोहफ़ा लेकर मुस्कुराते हुए आए थे और साथ ही चॉकलेट्स भी लाए थे। वो हमेशा से ही मेरे लिए ढेर सारे तोहफ़े और चॉकलेट्स लेकर आते थे। वो काफ़ी पैसे वाले थे, इसलिए उन्होंने हमेशा ही मुझे महंगे तोहफे दिए थे और हर मौके पर उनके तोहफ़ों का इंतज़ार करती थी। लेकिन इस बार जब जमील अंकल मेरी सालगिरह के लिए हमारे घर में दाखिल हुए तो मेरी नज़र एकदम से उन पर ही ठहर गई। ये जवानी का असर था या फिर मेरी निगाहों की तवज्जो कि पहली बार मैंने जमील अंकल को बगौर देखा था और बस देखती ही चली गई थी। मेरी सहेली शाजिया जो मेरे बराबर में बैठी थी आहिस्ता से कहने लगी, ये आदमी कौन है? इसके बाजू तो देखो, ऐसा लगता है जैसे जिम करता हो। शाजिया की बात पर मैंने तो और भी गौर से जमील अंकल के सीने और बाजू की तरफ देखा और मुझे एहसास हुआ कि वाकई ही वो शायद जिम जाते हैं, वरना 60 साल की उम्र में एक मर्द का इतना ताकतवर और तवाना होना आम बात तो नहीं थी। जमील अंकल कहीं से भी 60 के नज़र नहीं आते थे। उनका क्लीन शेव चेहरा, गोरी चिट्टी रंगत और नीली आंखें इन्हें सबसे मुख्तलिफ बनाती थी। शाजिया कोहनी मारकर कहने लगी, यार ये तो बढ़ापे में इतने हैंडसम हैं, जवानी में कैसे होंगे? शाजिया की बात सुनकर मैं सोच में पड़ गई और माजी के चंद लम्हे मुझे याद आए। वाकई ही जमील अंकल अपनी जवानी में इससे भी ज़्यादा गज़ब डालते थे, लेकिन बढ़ापे में इनकी शख्सियत में एक ग्रेस भी शामिल हुआ था, जिसकी वजह से शायद मेरी निगाहें इनसे चिपक कर ही रह गई थी। इससे पहले कि मैं मज़ीद इनका जायज़ा लेती, अम्मा की आवाज़ मेरे कानों में गूंजी। कहने लगी, दुआ जल्दी से केक काटो, सब मेहमान आ गए हैं, खाने का इंतज़ाम भी करना है। अम्मा की बात पर मैंने मुस्कुराते हुए कहा कि एक छुरी फेरी और सब ने तालियां बजाई। फिर जमील अंकल मेरे ख़रीद आए और उन्होंने अपना तोहफ़ा मेरे आगे किया। जब मैं सोने की बालियां जगमगाते देख रही थी, इतनी महंगी और कीमती बालियां देखकर मेरी आंखें चमक उठी थी। साथ ही मेरी सहेलियां भी हैरान रह गई कि मेरे अब्बा के दोस्त ने मुझे इतना महंगा तोहफ़ा दिया है। मैंने जमील अंकल का दिल से शुक्रिया अदा किया तो उन्होंने मेरे सर पर हाथ रख दिया और कहने लगे, तुम इस बालियों से भी कहीं ज़्यादा खूबसूरत हो। इनकी बात सुनकर मेरे चेहरे पर चमक आ गई। मैं जवानी की सीढ़ियाँ चढ़ रही थी और ऐसे में जब मैं अपनी ज़ात के लिए किसी मर्द के मुंह से ऐसे जुमले सुनती तो मुझे खुशगवार सा एहसास होता। मैंने जमील अंकल का शुक्रिया अदा किया और फिर सब मेहमानों के लिए खाना लगा दिया गया। कुछ देर बाद ही सारे मेहमान चले गए, लेकिन जमील अंकल अब्बा के साथ ड्राइंग रूम में बैठे रह गए। वो अक्सर ही देर रात तक हमारे घर रुक जाया करते थे। अब्बा ने मुझे आवाज़ दी और कहने लगे, बेटी मेरे और जमील के लिए चाय बना कर ले आओ। मैं जो बहुत ज़्यादा थक गई थी, जमील अंकल के नाम पर जल्दी से बावर्ची खाने में चली गई और चाय चढ़ा दी। अगर किसी और मौके पर अब्बा मुझे चाय बनाने के लिए कहते तो मैं फ़ौरन मना कर देती, लेकिन जमील अंकल के लिए मैं कभी कभार इनकार ना करती। शायद ये इनका मोहब्बत भरा रवैया था या उनकी ज़ात में ऐसी कशिश थी कि मैं खुद ब खुद उनकी तरफ खींचती थी। पिछले कुछ अरसे से तो मैं बहुत ही ज़्यादा जमील अंकल की गुरीदा हो गई थी और आज मैंने जिस तरह उनकी खूबसूरती को महसूस किया था, मेरे दिल में उन्हें बार बार देखने के लिए बेचैनी बढ़ती ही चली जा रही थी। मैं चाय बना के जमील अंकल और अब्बा के पास पहुंची तो वहीं बैठ गई और जमील अंकल से बातें करने लगी। जमील अंकल मुझसे कहने लगे, अब तो 10वीं जमात पास कर ली है, अब बताओ आगे क्या पढ़ोगी? और मैं यूं ही उनके साथ बातों में मसरूफ़ हो गई। जमील अंकल मुझे मुख्तलिफ मशवरे देने लगे, जबकि मेरी निगाहें तो उनके बाजू और सीने से ही चिपक कर रह गई थी। फिर मैंने एक नज़र अपने बाप पर डाली। मेरे अब्बा का बड़ा सा पेट निकला हुआ था, चेहरा बहुत ही ज़्यादा थका मांद नज़र आता था। शायद ये हमारे घरेलू हालात थे जिसकी वजह से अब्बा ने कभी खुद पर तवज्जो नहीं दी थी। वो हर वक्त हमारी ज़रूरियात और ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए काम काज में लगे रहते। जबकि जमील अंकल का अच्छा खासा कारोबार था, उनके 2 बेटे थे और दोनों में बैरून मुल्क में तलीम हासिल कर रहे थे। उनके पास बड़ा सा बंगला और गाड़ी थी। गर्ज ये कि किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी, जिसकी वजह से वो खुद पर भी तवज्जो देते थे और शायद जिम वगैरह भी जाते थे। रात 1 बजे तक मैं अब्बा और जमील अंकल के साथ ही बैठी रही और फिर जब कमरे में आई तो बिस्तर पर रख के बाकी तोहफे खोल सब ने
ही मुझे बहुत कुछ दिया था, लेकिन मेरे हाथ में बस वो सोने की बालियां रह गई थी। काफ़ी देर तक मैं उनको देखती रही और फिर अपने कानों में डालकर गुनगुनाने लगी, अगर जमील अंकल जैसा कोई शख्स मेरी ज़िंदगी में शामिल हो जाए तो मेरी ज़िंदगी किस कदर खूबसूरत हो जाए। ये ख्याल आते ही मैं पूरी तरह से शर्मा गई और आईने में अपने बदन निखरते हुस्न को देखने लगी। अपनी इस जवानी और हुस्न के साथ तो मैं किसी को भी अपना आशिक बना सकती थी। बस यही ख्याल मेरे जहन में घर कर गया था और मेरा सारा ध्यान जमील अंकल की तरफ अटक कर रह गया था। अगले दिन मैं यूं ही फारग बैठी थी तो मैंने अम्मा से कहा कि मैं शाजिया की तरफ चली जाऊं। अम्मा ने इनकार ना किया क्योंकि शाजिया का घर करीब ही था और 10वीं के इम्तहान से मैं फारग हो चुकी थी, इसलिए मैं जल्दी से दुपट्टा गले में डाले चप्पल पहने शाजिया के घर के लिए निकल गई। लेकिन गली के कोने पर पहुंचकर मुझे कुछ आवाज़ें सुनाई दी। वो हमारी गली के कुछ लड़के थे जो कोने पर खड़े थे और अब मुझे देखकर मेरी शान में अजीबोगरीब लाइनें कह रहे थे। इससे पहले कि मैं उन्हें कोई जवाब देती, जमील अंकल वहां पहुंच गए। शायद वो हमारे ही घर आ रहे थे। उन्होंने भी वो सब जुमले सुन लिए। जमील अंकल ने अपनी गाड़ी मेरे पास रोकी और ख़ुद गाड़ी से उतर गए और ना जाने उन लड़कों के करीब जाकर क्या कहा कि देखते ही देखते वो सब यहाँ वहाँ हो गए। फिर जमील अंकल अपनी गाड़ी के पास आए और इशारे से मुझे बैठने का कहा। मैं तो जैसे उनके एक इशारे की मुंतज़िर थी, जल्दी से उनकी गाड़ी में बैठ गई। जमील अंकल ने नाराज़गी से मुझे देखा और कहने लगे, ये तुम शाम के वक़्त इस होलिये में कहाँ जा रही हो? उनकी नज़र मेरे सरापे पर थी। मैंने एक नज़र खुद पर डाली। दुपट्टा गले में एक तरफ झूल रहा था, बालों की ऊंची पोनी बनी हुई थी और मैं पूरी तरह मेकअप से आरास्ता थी। जमील अंकल की बात पर मैं एक लम्हे को शर्मिंदा हुई और कहा मैं शाजिया की तरफ जा रही थी। वो कहने लगे, देखो दुआ, अब तुम बड़ी हो गई हो, लड़कियों को घर से इस तरह नहीं निकलना चाहिए। बताओ कहाँ है शाजिया का घर? मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ और वापसी पर भी मैं तुम्हें ले लूँगा, तुम मुझे कॉल कर देना। नरमी से मुझे समझाते हुए उन्होंने मुझे शाजिया के दरवाजे तक छोड़ दिया और फिर खुद वापसी के लिए पलट गए। जब मैंने उन्हें जाता देखती रह गई, फिर मैं शाजिया के घर में दाखिल हुई तो वो तो हैरत से पूछने लगी, गाड़ी की आवाज़ आई थी, तुम क्या गाड़ी में आई हो? तब मैंने उसे सारी बात बता दी। ये सुनकर वो बड़ी खुश हुई और मुझे छेड़ने लगी। कहने लगी, तुम्हारे बड़े मज़े हैं, एक गली पार दोस्त के घर आने के लिए तुम्हें गाड़ी तो लिफ्ट मिल गई, जब हमें कोई पूछता तक नहीं। शाजिया की बात सुनकर मैं शर्मिंदा हुई और कहा, पागल तू नहीं होगी, ओ मेरे अब्बा के दोस्त हैं, 60 साल के बूढ़े आदमी हैं, कुछ तो सोच समझ कर बात किया करो। मेरी बात पर शाजिया ज़ोर से हंसी और कहने लगी, 60 साल के हैं मगर लगते नहीं, ये अकेले मर्द हैं ना, बीवी है ना बच्चे। यहाँ में ऐसे आदमी अपनी तन्हाई से परेशान होते हैं, अच्छी तरह सोच लो, खूब पैसे वाले हैं। जमील अंकल अगर तुम्हारे हो गए तो तुम्हारी तो ज़िंदगी ही संवर जाएगी। मेरी दोस्त शाजिया ने यह बात मजाक में कही थी, लेकिन मेरे दिल के जज्बात बदलने लगे थे। इसकी बात पर हंसने या उसे डांटने की बजाय मैंने खामोशी इख्तियार की थी, क्योंकि ये सच था कि जमील अंकल वाकई ही अपनी बीवी की वफ़ात के बाद बिल्कुल तन्हा से थे और उनकी बीवी की वफ़ात को भी तकरीबन 15 बरस होने को थे। दोनों बेटे परदेश काट रहे थे और वो यहाँ तन्हा अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। जब भी वो अपना ज़्यादातर वक़्त मेरे अब्बा के साथ हमारे ड्राइंग रूम में ही गुजारा दिया करते थे। अगर सच में जमील अंकल जैसे खूबरू और लैम शमीम मर्द मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाते तो मेरी ज़िंदगी ही संवर जाती। फिर उन्हें देखकर मेरे दिल जिस तरह धड़कने लगा था, बात वाकई ही कुछ और थी। मुझे सोचों में गुम देखकर शाजिया ने मुझे हिलाया और कहने लगी, कहाँ खोई होगी? लगता है जमील अंकल के ख्यालों में अभी से गुम हो गई हो। उसने फिर हंसते हुए मुझे तंग किया और इस बार मैं जानबूझकर मुस्कुरा दी ताकि वो मेरी गायब दिमागी को महसूस ना कर सके। कुछ देर शाजिया के साथ गुजारकर मैंने जमील अंकल को वापसी के लिए कॉल की और वो खुद ही मुझे लेने के लिए चले आए। फिर उन्होंने मुझे अपनी गाड़ी में बिठाया और पूछने लगे, आइसक्रीम खाओगी क्या? मैं भला क्यों इनकार करती, इसलिए जल्दी से हाँ में सर हिला दिया। वो मुझे आइसक्रीम खिलाने ले गए। जमील अंकल ने आइसक्रीम खिलाने के बाद मुझे थोड़ी बहुत ख़रीदारी भी करवाई जो बहुत ही महंगी थी और उनकी पसंद की थी। और फिर जब वो मुझे घर छोड़ने के लिए आए तब मैंने उन्हें अंदर आने की दावत दी, मगर कहने लगे, मैं अब घर जाऊंगा, काफ़ी देर हो गई है, तुम भी आराम करो। जमील अंकल ने अम्मा को बता दिया था
کہ وہ مجھے گھمانے پھرانے کے لیے لے کر جائیں گے، اس لیے اماں نے مجھے دیکھ کر کچھ نہ کہا۔ البتہ میرے ہاتھ میں موجود شاپنگ بیگز دیکھ کر اماں نے غصے کا اظہار کیا کہ تمہیں جمیل انکل سے اتنے مہنگے کپڑے وغیرہ نہیں لینے چاہیے تھے۔ میں نے اماں سے کہا کہ جمیل انکل نے سب کچھ زبردستی مجھے دلوایا ہے۔ میری بات سن کر اماں چپ ہو گئی، اور پھر میں نے وہ سارے کپڑے پہن کر دیکھے، سبھی ایک سے بڑھ کر ایک اور خوبصورت تھے۔ 2 دن بعد ابا کہنے لگے، میں نے جمیل کو کھانے پر بلوایا ہے، اس کا مچھلی کھانے کا بہت دل چاہ رہا تھا، میں مچھلی لا دوں گا، تم دونوں ماں بیٹی مل کر اہتمام کر لینا۔ ابا کہہ کر چلے گئے۔ اماں گھر کے کاموں میں لگ گئی اور میں نے جلدی سے جمیل انکل کا دلایا ہوا ایک خوبصورت سرخ رنگ کا جوڑا نکال کر استری کیا اور نہا دھو کر تیار ہو گئی۔ اماں کسی کام سے کمرے میں آئی تو مجھے دیکھ کر حیران ہو گئی، کہنے لگی، تم کہاں جا رہی ہو جو اتنا سج دج کر بیٹھ گئی ہو؟ تمہیں تو میرے ساتھ باورچی خانے میں مدد کروانی ہے۔ تمہارے ابا تمہارے لیے رشتہ دیکھ رہے ہیں، چاہتے ہیں کہ اب تم گھرداری سیکھ لو۔ اماں کی بات سن کر میں ایک دم ہی حیران ہو گئی اور کہا، اماں ابھی تو میں نے 10ویں جماعت پاس کی ہے اور آپ لوگوں کو میری شادی کی پڑ گئی ہے۔ میں تو اس کے لیے تیار ہوئی تھی کہ جمیل انکل مجھے یہ جوڑا دلایا تھا، اگر وہ مجھے پہنا ہوا دیکھیں گے تو انہیں خوشی ہوگی۔ میری بات پر سر ہلاتے ہوئے اماں کہنے لگی، چلو باورچی خانے میں آ جاؤ، تیار ہو گئی ہو لیکن کام تو کرنا پڑے گا نا۔ میں نے اماں سے بالکل بھی اختلاف نہ کیا، جلدی سے باورچی خانے میں پہنچ گئی اور پھر تھوڑی ہی دیر بعد جمیل انکل آ گئے۔ مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے، تم اس جوڑے میں بہت اچھی لگ رہی ہو۔ ان کے منہ سے اپنی تعریف سن کر میں خوشی سے نہال ہو گئی۔ میں تو یہی چاہتی تھی کہ ان کی نظر میری جوانی اور خوبصورتی پر ٹھہر جائے، جس طرح میری نظر ان کی خوبصورت وجود پر چپک گئی تھی۔ جمیل انکل کو اماں کی بنائی ہوئی مچھلی بہت پسند آئی تھی۔ وہ بہت تعریف کرتے ہوئے کھانا کھانے لگے اور میں بس چوری چپکے ان پر نظریں جمائے انہیں دیکھتی رہی۔ دل چاہ رہا تھا کہ ہاتھ بڑھا کر انہیں حاصل کر لوں۔ ایک عجیب سی بے چینی اور تشنگی میرے وجود میں بھر گئی تھی۔ کافی دیر ہمارے گھر وقت گزارنے کے بعد جمیل انکل تو واپس چلے گئے تھے، لیکن جاتے جاتے میرا سکون بھی لے گئے تھے۔ نہ جانے کیوں مجھے ایک پل کے لیے بھی چین نہیں آ رہا تھا۔ میرا دل چاہتا کہ بس وہ میری آنکھوں کے سامنے رہیں اور میں انہیں دیکھتی رہوں۔ میری دوست شازیہ کبھی میرے گھر آ جاتی تو میں کبھی اس کے گھر چلی جاتی۔ وہ جب بھی آتی تو جمیل انکل کا ذکر کرنا نہ بھولتی۔ نہ جانے وہ ایسے دانشتہ طور پر کرتی تھی یا پھر غیر دانشتہ طور پر اس کے منہ سے جمیل انکل کا نام نکل جایا کرتا تھا۔ جو بھی تھا، میرے دل میں ہر گزرتے دن کے ساتھ جذبات بڑھتے ہی چلے جا رہے تھے۔ اور پھر ایک دن اماں ابا کو کسی ضروری کام سے شہر سے باہر جانا پڑا۔ دراصل دوسرے شہر میں میری پھپھو کا گھر تھا اور وہاں کچھ ایمرجنسی ہو گئی تھی، اس لیے ابا کہنے لگے، تم گھر کا خیال رکھنا، میں اور تمہاری ماں کل تک واپس لوٹ آئیں گے۔ اماں ابا نے مجھے خدا حافظ کیا، بہت ساری نصیحتیں کی اور چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں یوں ہی گھر میں تنہا بیٹھی تھی۔ وقت گزارنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا کہ اتنے میں دروازے کی گھنٹی بجی۔ میں نے دروازے پر گئی تو سامنے ہی جمیل انکل کھڑے تھے۔ انہیں دیکھ کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ میں دروازہ کھول کر انہیں ڈرائنگ روم میں لے آئی۔ وہ صوفے پر بیٹھ گئے اور کہنے لگے، کیا بات ہے، ابا نہیں ہیں کیا گھر پر؟ شام کے 5 بج رہے تھے۔ اس وقت ابا گھر پر ہی ہوتے تھے، اس لیے جمیل انکل چلے آئے تھے۔ شاید اس بار ابا جانے سے پہلے انہیں بتانا بھول گئے تھے۔ میں ان کے برابر میں ہی بیٹھ گئی اور کہا، اماں اور ابا تو سکھر گئے ہیں، پھپھو کے گھر میں کچھ ایمرجنسی ہو گئی تھی۔ میری بات سن کر جمیل انکل ایک دم چونک اٹھے، کہنے لگے، اچھا ٹھیک ہے، پھر میں بھی چلتا ہوں۔ شاید انہیں اپنا یہاں تنہا ہونا کچھ مناسب نہیں لگا تھا، اس لیے وہ فوراً کھڑے ہو گئے، مگر میں نے موقع دیکھ کر جمیل انکل کا بازو پکڑ لیا۔ انکل آپ کہاں جا رہے ہیں؟ میں تو موجود ہوں نا، بیٹھ جائیں، میں آپ کے لیے چائے بناتی ہوں۔ میں نے انتہائی نرمی اور محبت سے کہا تو وہ کہنے لگے، نہیں دعا، جب تمہارے ابا آ جائیں گے تو پھر میں تمہارے ہاتھ کی چائے پینے کے لیے آ جاؤں گا۔ اس وقت تم گھر میں اکیلی ہو، میرا یہاں ہونا مناسب نہیں ہے۔ انہوں نے کھل کر ساری بات کہی اور پھر جانے کے لیے قدم بڑھائے تو میں نے انہیں پیچھے سے پکڑ لیا اور ان کے سینے کے گرد اپنے بازو کا حصار مضبوطی سے باندھ لیا۔ میں اکیلی ہوں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، پلیز آپ مت جائیں نا، کچھ دیر رک جائیں،
میں نے بہت معصومیت سے انہیں روکنے کی کوشش کی، مگر جمیل انکل نے میرے بازو سے خود کو آزاد کروایا اور میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگے، اپنی سہیلی کی طرف چلی جاؤ، اسے بلا لو، میرا یہاں رکنا بالکل مناسب نہیں۔ انہوں نے پھر جانے کے لیے قدم بڑھایا۔ تب کی بار میں نے پہلے سے بھی زیادہ مضبوطی سے انہیں پکڑ لیا اور ان کے سینے میں سمائے ہوئے اپنے جذبات بیان کرنے لگی۔ میں آپ سے محبت کرنے لگی ہوں جمیل انکل، پلیز مجھے چھوڑ کر مت جائیں۔ آپ دیکھنے کے بعد میرا اپنے دل پر قابو نہیں رکھتا، مجھے اپنا لے۔ میں سچ میں آپ سے محبت کرتی ہوں۔ میں نے انہیں کھینچ کر صوفے پر بٹھایا تھا اور ان کے بالکل نزدیک بیٹھتے ہوئے بے تابی سے اپنے جذبات ان کے آگے بیان کر دیے تھے، جسے سننے کے بعد ان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ وہ ایک دم ہی غسیل لہجے میں کہنے لگے، دعا تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ کیا کہہ رہی ہو تم؟ میری بیٹی جیسی ہو۔ میں تمہارے باپ کی عمر کا ہوں، میں تم سے محبت کرتا ہوں، لیکن بیٹی جیسی۔ ان کی بات پر مجھے ایک دم ہی غصہ آ گیا، شاید جوانی کا جوش تھا یا اندر کی بے چینی۔ میں نے اپنا دوپٹہ اتار کر ایک طرف پھینکا اور کہا، کیا کمی ہے مجھ میں جمیل انکل؟ میں جوان ہوں، خوبصورت ہوں، آپ کی خواہش پوری کرنے کے قابل ہوں، پھر کیوں آپ مجھ پر نظر نہیں ڈالتے؟ میں آپ کے دنیا کی ہر خوشی دے سکتی ہوں۔ میں آپ سے محبت کرتی ہوں۔ آپ کتنے سالوں سے تنہا ہیں، آپ کا دل نہیں چاہتا کہ کوئی آپ کی تنہائی بانٹے۔ میں اپنی مرضی اور اپنی خوشی سے اپنا آپ کے حوالے کرنے کو تیار ہوں، مجھے چھوڑ کر مت جائیں۔ بے تابی سے میں جمیل انکل کے سینے سے جا لگی تو وہ ایک لمحے کر کے بالکل خاموش ہو گئے۔ پھر انہوں نے میری کمر کے گرد اپنے بازو لپیٹے اور میری کمر کو سہلانے لگے۔ میرے اندر کی بے چینیوں نے اور بھی شدت اختیار کی اور میں کس کر ان کے سینے پر چمٹ گئی، مگر اگلے ہی پل انہوں نے مجھے خود سے دور کیا اور کہنے لگے، تم میری بیٹی جیسی ہو، دعا میں نہیں چاہتا کہ تم تنہائی میں کچھ بھی الٹا سیدھا کرو۔ میں جانتا ہوں کہ تم جوان ہو رہی ہو اور اس وقت تمہاری کیفیت بدل رہی ہے، تمہارا دل انجانے جذبات کا شکار ہو رہا ہے، لیکن خود کو کسی بھی غلطی سے بچاؤ ورنہ ساری زندگی تمہیں پچھتانا ہوگا۔ تم جیسی کچی عمر کی لڑکیاں اکثر جوانی میں بہت سی غلطیاں کر دیتی ہیں، لیکن میں نہیں چاہتا کہ تم کوئی ایسی غلطی کرو۔ تم بہت پیاری اور خوبصورت ہو، لیکن تمہارے لیے تمہاری ہی عمر کا کوئی خوبصورت نوجوان اس دنیا میں موجود ہوگا جو تم سے محبت بھی کرے گا اور تمہیں قبول بھی کرے گا، لیکن میں وہ شخص نہیں ہوں۔ میں خود اپنے بیٹے سے تمہاری شادی کرواؤں گا، وہ بالکل میرے جیسا ہی ہے، مجھ سے زیادہ جوان ہے اور خوبصورت۔ مجھے یقین ہے کہ تم اس کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزارو گی، لیکن فی الحال تم کسی غلط راستے پر مت چلو۔ جمیل انکل نے آہستگی سے خود کو مجھ سے دور کیا اور کہنے لگے، میں تمہیں ہرگز بھی جج نہیں کروں گا۔ میں جانتا ہوں کہ اس عمر میں اکثر ہی لوگوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، اس لیے میں اس وقت جو کچھ بھی ہوا ہے اسے بلا کر تمہیں اپنی بہو بنانے کے لیے تیار ہوں۔ جمیل انکل کی بات سن کر میں ایک دم ہی چونک گئی تھی اور ایک قدم پیچھے ہٹ گئی تھی۔ وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مجھے سمجھا رہے تھے کہ میں گناہ کا شکار ہو رہی ہوں اور مجھے اس سے بچنا ہے، اور شاید یہی وہ پل تھا جب مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا۔ وہ تو خدا کا شکر تھا کہ جمیل انکل ایک اچھے آدمی تھے جنہوں نے میری تنہائی کا فائدہ نہیں اٹھایا تھا، بلکہ ایک باپ کی طرح مجھے نصیحت کی تھی۔ میری غلط حرکت کو انہوں نے جج نہیں کیا تھا، بلکہ مجھے سیدھا راستہ دکھا کر میری رہنمائی کی تھی اور ساتھ ہی مجھے اپنی بہو بنانے کے لیے راضی بھی تھے۔ میری آنکھوں میں آنسو جگمگانے لگے تھے تو جمیل انکل نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگے، پریشان نہ ہو، میں کسی سے کچھ نہیں کہوں گا، اب تم اپنا خیال رکھنا۔ میں تمہارے ابا کے واپس آنے کے بعد آؤں گا تو ساتھ ہی اپنے بیٹے کا رشتہ بھی مانگ لوں گا۔ جلد میرا بیٹا اپنی پڑھائی پوری کر کے واپس لوٹنے والا ہے، پھر میں خود تمہیں اپنی بہو بنا کر لے جاؤں گا۔ جمیل انکل نے مجھے دعائیں دی اور ہمارے گھر سے چلے گئے، اور ان کے جانے کے بعد میں جائے نماز بچھا کر بیٹھ گئی اور خدا کے حضور آنسو بہانے لگی۔ میں ایک بہت بڑا گناہ کرنے جا رہی تھی، ایک بہت بڑی غلطی جس کے بعد شاید مجھے ساری زندگی پچھتانا پڑتا، لیکن جمیل انکل نے اپنی اچھائی کی بدولت مجھے برباد ہونے سے بچا لیا تھا اور وقت رہتے مجھے صحیح اور غلط سمجھا دیا تھا۔ یہ ایک دن میں نے بس آنسو بہا بہا کر گزار دیا تھا، ندامت کے آنسو، شرمندگی کے آنسو، معافی کے آنسو۔ میں اللہ تعالیٰ سے بار بار معافی مانگ رہی تھی۔ اگلی شام اماں ابا واپس لوٹ آئے تھے۔ پھپھو کو دل کا دورہ پڑا تھا، لیکن اب ان کی طبیعت بہتر تھی۔ ابا کے واپس آنے کے بعد جمیل انکل ابا سے ملنے کے لیے آئے تو ساتھ ہی انہوں نے اپنے بیٹے حمزہ کا رشتہ میرے لیے ڈال دیا تھا۔ اب جمیل انکل کو بہت پسند کرتے تھے، حمزہ کو بھی وہ ہمیشہ سے جانتے تھے، اس لیے بنا وقت ضائع کیے ابا نے میری مرضی پوچھ کر میرا اور حمزہ کا رشتہ پکا کر دیا۔ جمیل انکل نے نہ مجھے ماضی کا کوئی تانا دیا
اور نہ کسی کے سامنے اس کمزور لمحے کا ذکر کیا، بلکہ جس طرح وہ مجھے بیٹی کہتے تھے اسی طرح بیٹی مان کر، بیٹی سمجھ کر انہوں نے مجھے 2 سال بعد ہی میرے گھر سے رخصت کروا لیا۔ آج میں ان کے گھر کی عزتوں، ان کی منہ بولی بیٹی ہوں اور ان کے بیٹے کی بیوی۔ میں نے جمیل انکل کے گھر کو بہت محبت سے اپنایا اور ان کا بہت خیال رکھا، اور ساتھ ہی اپنے شوہر کے ساتھ بھی وفاداری کا تعلق قائم کیا۔ آج میں 20 سال کی ہونے والی ہوں۔ میرا ایک خوبصورت بیٹا ہے جو ہو بہو میرے شوہر جیسا ہے۔ کبھی کبھی میں ماضی میں پلٹ کر جھانکتی ہوں تو دل دھڑکنا بھول جاتا ہے۔ اگر صحیح وقت پر جمیل انکل مجھے صحیح اور غلط کا فرق نہ سمجھاتے تو شاید میری پوری زندگی برباد ہو جاتی۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ جمیل انکل ایک اچھے انسان تھے جنہوں نے ہمیشہ میری مدد کی اور عزت کے ساتھ مجھے اپنے گھر کی بہو بنایا۔ اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ جمیل انکل نے کبھی اس کمزور لمحے کا ذکر کسی کے سامنے نہیں کیا تھا، مجھے کبھی شرمندہ نہیں کیا تھا، بلکہ ہمیشہ ہر قدم پر انہوں نے میرا ساتھ نبھایا۔ میں آج کل کی لڑکیوں، کم عمر لڑکیوں سے بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ بس کبھی کسی کمزور لمحے میں اگر کوئی غلط قدم نہ اٹھائے، کیونکہ ہر مرد جمیل انکل جیسا مرد نہیں ہوتا۔ نوجوانی میں کی گئی ایک غلطی کسی بھی لڑکی کو پوری زندگی تباہ برباد کر سکتی ہے، اس لیے سوچ سمجھ کر اپنے جذبات کو استعمال کرے، کسی اور کی باتوں میں آ کر یا پھر اپنے ہی جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو کر کسی کے آگے اپنی عزت کو یوں رسوا کرنے کے لیے پیش نہ کرے۔